أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوتيوب چینل رونق دنیا 49 کی طرف سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں میرے دوستو اور میری بہنوں ماؤں. یہ میں ایک بہت ہی کمال کا عمل آپ کی خدمت میں آج پیش کر رہا ہوں. جو بہنیں مائیں جو ہیں اپنے شوروں سے تنگ ہوں یا شور جو ہے بیجا مار دھاڑ کرتا ہو یا آپس میں میاں بیوی میں پیار محبت اخلاص نہ ہو, تو یہ جو ہے نا اپنے ہسبینڈ کو قابو کرنے کے لیے, اس کو اپنے پیار محبت میں دیوانہ کرنے کے لیے آج کا یہ عمل بہت ہی کمال کا لاجواب ہے, آزمودہ عمل ہے یہ. اور اس کو کرنے سے انشاءاللہ تعالی پہلے دن ہی جو ہے نا رزلٹ آ جاتا ہے. پہلے دن ہی جو ہے نا جو بہنیں اس کو استعمال کریں گی پہلے دن ہی اس میں نمایاں فرق اپنے ہسبینڈ میں دیکھیں گی. تو اس کا عمل شروع کرنے کے ساتھ ہی اس کا جو ہے نا پہلے دن ہی نمایاں رزلٹ دیکھنے کو ملتا ہے. بہت ہی فاسٹ اور پاورفل عمل ہے یہ اپنے ہسبینڈ کو اپنی طرف کرنے کا, اس کو اپنی پیار محبت میں مبتلا کرنے کا. بہت ہی یہ لاجواب عمل ہے اور بہت ہی آسان عمل ہے. تو اس سے پہلے میں آپ سے ریکمینڈ کروں گا, اگر آپ میرے چینل روحانی دنیا 49 میں اگر نیو ہیں تو میرے چینل سبسکرائب کر لیں اور ساتھ آنے والے گھنٹی کے نشان کو بھی ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو مل سکیں. تو بنا ٹائم ویسٹ کیے چلتے ہیں عمل کی طرف. تو دوستو یہ عمل کچھ اس طریقے سے ہے کہ ایک کاغذ پر جو ہے نا فلاں بن فلاں لکھ لینا ہے, فلاں کی جگہ ہسبینڈ کا نام لکھا جائے گا, بن لکھ کر اس کے بعد ان کی والدہ کا نام یہاں لکھا جائے گا, اس کے بعد لکھنا ہے الحب. الحب لکھنے کے بعد پھر یہاں اپنا نام لکھنا ہے اور اس کے بعد بنت لکھنا ہے, اس کے بعد پھر اپنی والدہ کا نام لکھنا ہے. تو یہ اس طریقے سے ایک لائن میں یہ نام وغیرہ جو ہیں وہ لکھ لینے ہیں. نام وغیرہ لکھنے کے بعد اس پہ جو عمل آپ نے کرنا ہے, ان ناموں پر جو آپ نے لکھے ہوئے ہیں اس پر یہ عمل کرنا ہے. اور اس کو اسی طریقے سے ناموں کے جو ہے نا نیچے اس کو نا اسی طریقے سے یہ لکھ لینا ہے, رفت مائلو بے حق کے یا ودود, اس کو بھی ایسے ہی نیچے لکھ لینا ہے. اس کے بعد ہو سکے تو بہتر ہے فجر کی نماز کے بعد پہلے درود شریف پڑھ لینا ہے تین بار. تین بار درود شریف پڑھنے کے بعد پھر رفت مائلو بے حق کے یا ودود اس کو پڑھ لینا ہے 21 بار. اس 21 بار پڑھ کے دعا کرنی ہے کہ اللہ جو ہے نا میرے ہسبینڈ کے دل میں جو ہے نا میری محبت ڈال دے اور ہم لوگ آپس میں اتفاق سے رہیں اور بے انتہا پیار و محبت جو ہے نا ہم دونوں میں اپنے اس میں گرامی کی برکت سے اللہ ہم دونوں پہ پیار محبت ایک دوسرے میں اور خلوص اخلاص ہو جائیں. یہ دعا کرنے کے بعد جو ہے پھر درود شریف پڑھ لینا ہے تین بار. اسی طریقے سے جو ہے نا یہ عمل پڑھ کے آپ نے جو نام لکھے ہوئے ہوں گے ان ناموں پر اس کو دم کر دینا ہے. یہ روزانہ اس عمل کو کرنا ہے اور کم از کم 7 دن اس پر آپ ضرور عمل کریں. انشاءاللہ رزلٹ تو پہلے دن آنا شروع ہو جاتا ہے لیکن 7 دن اس عمل کو آپ ضرور کریں. انشاءاللہ تعالی بے انتہا پیار محبت دیکھنے میں آپ کو ملے گی اپنے ہسبینڈ میں اللہ کے فضل و کرم سے. تو اگر کسی قسم کی کوئی بھی پریشانی ہو, کسی بھی مسئلے کا حل آپ چاہتے ہو تو میرے سے کانٹیکٹ کریں. یہ نمبر جو ہے نا میں اسکرین پر شو ہو رہا ہے, اس پر آپ رابطہ کر کے کسی بھی قسم کے مسائل پریشانی کوئی بھی ہو آپ جو ہے نا کانٹیکٹ کر سکتی ہیں. اور اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کرنا.
और अगर इस मुतल्लिक किसी किस्म की कोई बात मालूम करनी हो तो फिर जो है ना कमेंट करें। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।